السلام علیکم ناظرین، آج کی آپ سے سنا خبر ویڈیو نکل کے سامنے آئی کہ اس کی ڈیتھ کیسے وہ بھی بتاؤں گا۔ پہلے میری ریکویسٹ ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن والے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی انفارمیشن کے ساتھ بچ سکتے۔ اس کی ڈیتھ کیسے ہوگی وہ بتاؤں گا، گاڑی سے خطرناک ایکسیڈنٹ کی جیسے اس کی ڈیتھ کس کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے کمنٹ باکس میں لازم بتانا۔ اللہ حافظ۔